ہو ہزاروں درود و سلام آپ پر، بالیقین شاہدین آپ نور خدا، ہو ہزاروں درود و سلام آپ پر، کامل و اکمل و با کمال آپ ہیں، کامل و اکمل و با کمال آپ ہیں، بے مثل آپ ہیں، بے مثال آپ ہیں، سب میں رہتے ہوئے بھی ہیں سب سے جدا، ہو ہزاروں درود و سلام آپ پر، سب سے افضل ہیں آپ، سب پہ ہے برتری، سب سے افضل ہیں آپ، سب پہ ہے برتری، کون ایسا ہے جو کر سرے ہم سری، کون ایسا ہے جو کر سکے ہم سری، چومتا ہو قدم جس کے عرش اولا، ہو ہزاروں درود و سلام آپ پر، مصطفیٰ مصطفیٰ احمد مجتبیٰ، ہو ہزاروں درود و سلام آپ پر۔ ایک مرتبہ آواز بلند صلوات، اللہ صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج علی محمد۔ چونکہ آج کی یہ پروگرام جشن مبالہ جو کہ سچائیوں کی جیت کا دن ہے، اس حوالے سے منعقد ہے، اور اس میں جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی شان میں آواز بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد علی محمد، آپ سے دعا لینے کی خاطر چند فکر جناب سیدہ علیہ السلام کی شان میں۔ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، مقام خون حسین یہ ہے کرے گی جنت میں راج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا، کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا، ملا ہے تجھ کو جو داج زہرا، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے مریض ہے لا علاج زہرا، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے مریض ہے لا علاج زہرا، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، جو ہوگی تیرے قدم کی مٹی، جو ہوگی تیرے قدم کی مٹی، خضر کے ماتھے کا تاج زہرا۔ اور کون جناب زہرا، نہ ہماری اتنی بسات ہے نہ اوقات ہے کہ ہم جناب سیدہ کی شان میں کچھ کہہ سکیں۔ حیا زمانے نو کون دسدا، حیات زہرا دے گھر دا نائیں، حیا زمانے نو کون دسدا، حیات زہرا دے گھر دا نائیں، ردا نہ دھیاں دے سر تے ہوندی، ردا تے زہرا دے گھر دا نائیں، وال ہکوی جے ننگا ہووے حیات و سورج طلوع نہیں ہوندا، وال ہکوی جے ننگا ہووے حیات و سورج طلوع نہیں ہوندا، اے اج دی عورت نو کون دسے ادا تے زہرا دے گھر دا نائیں، ہکو سجدے چ رات مک گئی، قابل توجہ شیر، ہکو سجدے چ رات مک گئی، خدا دی بندی دا ذوق ویکھو، اے اج دی عورت دی دکون دسے ادا تے زہرا دے گھر دا نائیں، اور نام سارے ہی ملدے جلدن، کردار سارے ہی ہکو جے ہن، نام سارے ہی ملدے جلدن، کردار سارے ہی ہکو جے ہن، قرآن رب دا گواہی دیندے جدا تے زہرا دے گھر دا نائیں۔ اور آخری شعر، چند سورج ستارے مل کے وی اتنی روشنائی ونڈ نہیں سکدے، چند سورج ستارے مل کے وی اتنی روشنائی ونڈ نہیں سکدے، اساں کو منزل در راہ وکھیندی شعاع تے زہرا دے گھر دا نائیں، اساں کو منزل در راہ وکھیندی شعاع تے زہرا دے گھر دا نائیں۔ باواز بلند صلوات، اللہم دیکھیں آج اس جشن کی رات ہے، اور آپ ایسی صلوات پڑھیں گے تو دو ہمارے قابل احترام اسکالر موجود ہیں، تو وہ کیسے جشن پڑھ پائیں گے؟ باواز بلند اور ذرا کھلے دل کے ساتھ صلوات، اللہم صلی علی محمد وعل محمد۔ اور اپنے آپ کو کم مت سمجھیے، جو برادر ہمارے کہا کرتے تھے کہ جو باقی جگہ ہوتی ہے مسجد ہال کے اندر اگر مومنین نہ ہو تو فرشتوں سے بھر جاتی ہے، تو اپنے آپ کو فرشتوں کی کمپنی میں محسوس کرتے ہوئے ایک مرتبہ کھلے دل کے ساتھ باواز بلند صلوات پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعل محمد۔ مباہلہ کی خاطر علی کے سہن سے وہ جانے لگے پنج تن دھیرے دھیرے۔ دو شعر اس کے آپ کی شکر میں پیش کر کے انشاءاللہ ممبر قبلہ صاحب کے حوالے کرتا ہوں۔ مباہلہ کی خاطر
علی کے سہن سے وہ جانے لگے پن جتن دھیرے دھیرے محمد علی سیدہ فاطمہ اور چلے وہ حسین و حسن دھیرے دھیرے بابا سے بلند صلوات پڑھیں نا تشریف ذات پہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور جب یہ سارا قافلہ مباہلہ کے میدان کی طرف رواں دواں ہوا تو یقیناً ندائے غیب سے آواز آئی ہوگی، یہ میری خدائی میں سارے ولی ہیں، یہ سارے محمد، یہ سارے علی ہیں، یہ سارے محمد، یہ سارے علی ہیں، نکلتے ہیں الفاظ قرآن بن کر، یہ کرتے ہیں جب بھی سخن دھیرے دھیرے، مجسم ہے ہر ایک صورت قرآن کی، کروں کیا میں تعریف اس کارواں کی، مجسم ہے ہر ایک صورت قرآن کی، کروں کیا میں تعریف اس کارواں کی، کہ جس کارواں کے ہیں قائد محمد اور پیچھے ہیں خیبر، شکن دھیرے دھیرے کہ جس کارواں کے ہیں قائد محمد اور پیچھے ہیں خیبر، شکن دھیرے دھیرے مباہلہ کی خاطر، علی کے سہن سے وہ جانے لگے پن جتن دھیرے دھیرے. بواز بلند صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.